انہوں نے اولاد نرینہ صالح عطا فرما، جڑے مقروض نے قرضہ غیب چدا فرما، باروی سرکار جلدی ظہور فرماون، مریے حسین حسین کر دے، اٹھئے علی علی کر دے، دن معاشر کا بے حد سا گناہگاراں دا ہوئے، دامن پنجاں تے باراں دا ہوئے، میرا مالک لیوائے حمدہ سایہ نصیب فرماوے، یا علی اب یہ بتا حرمت حرمین ٹھیک ہیں؟ ایک لمحے تھوڑا ضائع نہیں کیتا، ڈائریکٹ ریشن پاس شروع کر دیتا ہے۔ 12 رجب نو سرکار رسالت مآب نے کعبے دے پاسے منہ کیتا، تے جڑے کہ اوتھے بت پرستان جس نے ویکھیا سرکار ہے انہوں نے آخیا وی تسی اج اتھے باہر کدے لگے پھردے ہو، کیونکہ نہ اج تہاڈا بت ہے، نہ تہاڈے پیو دا، نہ تہاڈے چاچے دا، نہ تہاڈے دادے دا۔ مولا فرمایا میں وزٹ کرن آیا۔ پہلا بھائی جملہ دین لگا، پتہ نہیں کیڑا بندہ جا جملہ سن کے بولے گا اور کیڑا بندہ جا چپ کر جائے گا۔ گل مالک نے کرن نال میں بڑی اچھی کرن لگا۔ مولا فرمایا میں وزٹ کرن آیا۔ انہوں نے کہا کیویں وزٹ کرن آیا؟ مولا فرمایا اسی ایتھے رہائش کرن لگے ہاں۔ صدقے جاواں، سلام ہے بھائی انہاں تھانو، سلام ہے بھائی، سلام ہے انہاں تھانو، سلام ہے۔ اسی ایتھے رہائش کرن لگے ہیں، اسی ایتھے بولیا نہیں رہائش کرن لگے ہیں، اسی ایتھے۔ ویسے خطابت دا اصول ہے کہ جملہ اچھا کیا نا او دے فوراً بعد بڑا جملہ نہیں آتا، کیونکہ داد گھٹ ہوندی، لیکن میری پرواہ نہیں کروں، گل میری منہ دے آ گئی تے میں کرن لگا۔ اسی ایتھے رہائش کرن لگے ہیں، تو سکا سرکار آپ ہون لگے۔ مولا فرمائے نہیں، میں چاچے عمران دے گھراں تے او وی ہے، اے دے آ رہی ہے۔ ہائے ہائے ہائے، سلام اس بندے نوں میں سمجھ کے بولیا، بسم اللہ کرا، میں بسم اللہ کرا، میں چاچے عمران دے گھر ہاں، وہ بھی یہ دے آ رہا۔ ہوئے ہوئے اتنے کون آنے گا؟ مولا فرمایا میرا نکا ویر علی آنے گا۔ کمال بھائی تو توجہ کرن دی، 1% بھی چانس نہیں جملہ ضائع ہوئے، نہیں میں ہوں نڈار ہو کے بے باک ہو کے بالکل خوف بے کوئی خوف دن چاہے نہیں، کوئی جملہ یار برداشت کوئی سمجھے نہ یا کوئی ایسی نہیں، بالکل سارے سمجھو گے، کیونکہ توجہ سارے کر رہے ہو نہ کہ تسی تے اجو اے اللہ دا کر رہے تے سان تے نہیں پتہ اللہ دا منہ کی ہو جائے، اللہ دا ہاتھ کی ہو جائے، اللہ دا چہرہ کی ہو جائے، اللہ دی یاد کی ہو جائے۔ سرکار فرمائے بس اے رات انتظار کرو، کل پتہ لگ جے دا او دا منہ کی ہو جائے، او دے ہاتھ کی ہو جائے، او دی زبان کی ہو جائے۔ کیا بات ہے بھائی، گرین ٹاؤن لے زندہ باد، باد سیدہ تو بہت سن رہا ہے۔ سارے بول سو بھائی، سارے رات انتظار کرو تو کل پتہ لگ جائے بہت منہ کی ہو جائے، اللہ دی یاد کی ہوئی ہے، تو 13 رجب نو پاک مقام آئے، کعبے دی دیوار شک مخدوم دا بولے فل جاؤ فل کعبہ، کعبے دے این سنتر اچھ علی دا ظہور ہویا، انہاں دا ظہور ہوندا ہے اگے ہی، یعنی ایسی جا ہے ہی کوئی جتھے علی نہیں، اللہ دی پوری کائنات اچھ ایسی کوئی جگہ ہے ہی نہیں جتھے علی نہیں ہے، علی شاہ رگ تو ہی قریب ہے، بس ہوندے نے وہ کرم کرتے ہیں تاب نظارہ بخش دیں تو ظاہر ہو جاتے ہیں۔ نبیاں مولا نے ظہور 13 رجب فرمایا تے نبیاں دے نبی نال ملاقات 16 رجب، ظہور ملاقات، ایک بار سارے بولو مطمئن ہو جاواں، ظہور ملاقات نبیاں دے نبی آئے، قطن پاک مخدومہ نہیں آخیا، یہ ہوں الحمدللہ مالک کے کرم نال، مالک دا ایسا احسان ہے، میں ذاکر ہوں، میرے چاچے نے ذاکر، میرے دادے نے ذاکر، تیری جی پوچھ لیچو امام حسین بادشاہ دی نوکری کر دے پہ ہوں، کرم انہوں دا لاجپالی ہوں دی، میرے بزرگاں میں نہ کہ محسن عباس قطن بھی یہ نہیں آخنا کہ علی دی ماں پریشان ہے، جیڑی علی دی ماں ہوئے وہ پریشان نہیں ہے۔ چاچا جی مجمے تک بھی کنوے کرنی تو میرے کو جملہ ایسا دس ہونا جی مجمے میں گل سمجھ آ جائے، تو انہاں کہ محسن باس مجمے کو پوچھ نہیں، جس ماں دا پتر ڈی ایس پی ہوئے وہ پریشان نہیں ہوندا، جیڑی علی دی ماں ہے وہ کیویں پریشان ہو گئی، جیڑا پتر نبیاں دا مشکل کشا ہو گیا۔ ایک گل میں اور کر رہا، 3 دن مخدومہ پاک کعبے چ رہے، جا کعبہ ہے اس مکان دے اندر 3 دن رہے،
ترے دن نہ سرکار عمران جا کے کھانا دیتا ہے تے نہ مخدومہ دروازہ کھڑکا کے کہ میں اندر کھانا اندر کھانا. ہوں یہ جملہ میں اپنے بزرگوں کا سنان لگا, مالک انہیں زندگی دراز فرما کے انہوں نے میں حقیق کے سر قائم دہم رہا. وہ فرما دے موسن باز آ کر پڑھتے ہیں کہ کھانے جنت چوں مخدومہ منگا رہے. کوئی شک نہیں کہ مخدومہ کا اختیار ہے, وہ کھانے اپنے نوکروں واسطے بھی جنت چوں منگا سکتے. اگر علی کی ماں کہ وہ جنت نہیں اے جنت ہے, پھر وہ جنت نہیں وہ جنت جتھے علی دی ماں آکھے. انہاں کیا گل ایسی نہیں, مخدومہ دا اختیار اس کو بھی زیادہ ہے, وہ چاہن وہ جنت بڑھا لیندے نے, وہ چاہن وہ جنت خلق کر لیندے نے, اختیار اتنا ہے وہ جنت بھی خلق کر سکتے ہیں. لیکن گل ایسی نہیں وہ جنت جو کھانے منگا دے. انہاں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ جڑے کائنات نو رزق دین وہ آپ کھان دے محتاج نہیں ہوندے. تو نبیاں دے نبی آئے اور باغ محمد بھی کوئی نہیں آ کے محمد سرکار نو محمد بیٹا تیرا بھائی بننا نہیں نا نا کوئی ایسی حکما فرمایا گل کو نہیں کی اکھ نہیں کھولی کھادا کھولی پاچا فرمایا میرا ویر مین دیو ویران چاہ کے ہان نہ لا کے مولا فرمایا یا علی علی مولا کا کھول کے بادشاہ نے چہرے کی زیارت کی. کچھ خاص علی مولا منہ کھولیا, نبی اپنی زبان علی دے منہ چ رکھی, محمد اپنی زبان علی دے منہ چ رکھی, زبان چوس دی آئے زبان چوس دی آئے. نبی دے نبی زبان باہر کٹیا دین یا علی کچھ سنا مولا تو سب سے ہوں کی سناوا, تورات سناوا, زبور سناوا, انجیل سناوا, قرآن سناوا, کی سناوا جیسے آخر کی سناوا. یہ اتنے ایک مثال دیا گا, مالک کرم کرم میں زیارات پہ چلا جاوا تو ایک مہینے بعد میری گلی چوں ایک بندہ زیارات پہ جاوے تو چونکہ میں اتنے پہلے گیا ہونا تو میں اس کو پوچھا نا یار میرے بچیاں کا کی حال ہے, میرے چاچے کا کی حال ہے, میرے بھائی کا کی حال ہے, اما کا کی حال ہے. انجی گل ہے نا میں اپنے جڑے پچھلے انہوں کا پوچھا تھا نبی علی نو چاہے یعنی دو ہم وطن ملتے پے توجہ بھائی توجہ, دو ہم وطن ملتے پے نبی علی نو سینے نہ لا کے پے یا علی اب یہ بتا حرمت حرمین ٹھیک ہے, ام ابیہ کیسی ہیں, حسنین ٹھیک ہیں, سجاد اور باقر دارین ٹھیک ہیں, کیا جعفر اور کاظم کونین ٹھیک ہیں, میرے علی تقی نقی ہادی کو خیر ہے, کیا حال عسکری کا ہے مہدی کو خیر ہے. مالک بھائی سلامت رکھ. نبی دنیا سے آدھے رہے وہ اللہ سے سوال کرتے رہے, نبی دنیا سے آدھے رہے وہ اللہ سے سوال کرتے رہے. آدم نبی آیا اس اللہ سے سوال کیتا, نوح آیا اس اللہ سے سوال کیتا, داؤد عیسیٰ موسیٰ خضر ادریس یونس نبی آدھے رہے تے سوال کرتے رہے. میں ہوں دسن لگا بھائی نبی آئے انہیں سوال کی کیتا ہے تے انہوں نے جواب کہڑا لگا. اجازت ہے جی کسی کا پڑھنے ایک شیر اس کسی دا ایک شیر ہو کسی دا پھر یا علی یا علی مخدومہ تو سلامت رکھن دسن لگا نبی سوال کی کیتا تے نبی نے جواب کر لگا. مزاج ہے جی میں ایک شیر پڑھ لواں, ہاں پوچھا نبیوں نے خدا محتاج نہ کرے توجہ میرے پاس رہے. پوچھا نبیوں نے خدا جاگنا بھائی جاگنا اللہ نے کہا کہ وعدہ ہے یہ میرا, اللہ نے کہا کہ وعدہ ہے یہ میرا, اللہ نے کہا کہ بعد جتنے جتنے بیٹھے پاک سیدہ دی عزت آواز دی لفظ نہ کری سر چا بھی تو ویکھے میرے پاس اللہ نے کہا کھڑا کر کے نارا ہے غریب
ویر نچایا چاہ کے تے کعبے دے باہر اگے چلنے کا پیر آئی انہاں آخیا بھائی یہ کون ہے؟ مولا فرمایا میرا ویر علی. کون ہے؟ میرا ویر علی. انہاں آخیا ہے تے بچہ دکھ لگ رہا اس بندے جی بندہ گل سمجھ کے نہ بول سکے ہے تے بچہ. سرکار فرمایا بچہ نہیں, بادشاہ فرمایا ہوں تو میں تعارف کرا میں کون ہے. نبی علی نو بلند کر کے ہر کسی دے پاس میں کدے سنجھائے لا آدم حوا کو اس نے بنایا ہے کو بھی سولی سے بچایا ہے. کیا بات ہے ان ہاتھ میں سلام ہے شلحت کی سے کمی دے محتاج نہ ہمڑ. آدم حوا کو اس نے بنایا ہے, عیسیٰ کو بھی سولی سے بچایا ہے. قصیدہ میں جناب نے بادشاہ جی ولایت سنا آخری قصیدہ ہے. یہ پہلے شعر کو میں نے پتا لگا تھا میں ایک شعر پڑھنا ہے دو پڑھنے نے پہلے شعر کو پتا لگا سی بات کو ایک اور پڑھنا ہے یا دو پڑھنے کتنے پڑھنے بزاد ہے میں پڑھنے ہاں بتاؤ تمہیں بندہ کلمہ پڑھ کے گل کرے تو گل تو یقین کر جانا چاہیے.
کلمہ پڑھ کے بندہ گل کرے بابا جی یقین کر جانا چاہیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی جان ولی اللہ علی جان ولی اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی جان ولی اللہ کلمے دی عزت دی قسم جا کے ربیا حرامی ہے جو بھی اسے بھانکتا ہے علی کی زبان سے خدا بولتا ہے سلام ہے گھڑی دونوں کا رسول نو سلام ہے تیری معرفت رہنا سلام ہے بھائی اللہ ہاتھوں سلام سنا مجبور کیتا میں شیر اگلا بھی سنا مجھے سلام ہے توڑے سنا نو تھوڑا جا میں آر بھائی ہور بلند کرو سرکاریں سرکاری ابو ذر کول گئیاں انہوں کو پوچھا سرکار نو سلام کر کے انہوں نے پیر چوم کے پوچھا بادشاہ تسی دسو بتوسا مولا علی نو مولا علی نو تسا کی منے توجہ بھائی تسا کی منے آئے سرکاری ابو ذر آکھا میں تینوں انہوں دسنا جنہ تو برداشت کر سکنا ہے سرکار جڑی گل کیتی ہے جناب تک پہنچا لگا سرکاری ابو ذر ویکھ کے آ جائے جہاں میں جہاں جہاں میں جہاں مرتضیٰ ہے جو کچھ کبریا ہے جو کچھ مصطفیٰ ہے میں مولا علی کو وہی مانتا ہوں ناراض نہیں ہو جڑو میں پڑھتا پیا سننا میں بڑی بہت بڑی بات کرنا سرکار سلمان کول گئے انہوں نے پیر چوم بادشاہ دا کرو تسا علی نو ولی کی ہو جا منیا جنا تو برداشت کر سکنا میں سلام کیتا میں پیر چومے میں ہاتھ بنے میں کہ بادشاہ بسم اللہ عطا کرو سرکار سلمان جو عطا کیتا اس نام لگا سرکار فرمایا ہاتھ نسا میں علی نو ولی کیو جا منے ہمارا علی سا تبلا یہی ہے نظر جب نہ جشن سنی دے نہیں جشن منائی دے نہیں خوشی نال جڑے پچھلے بھی ہو خوشی نال نعرے دا جواب دے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت جو بھی نعرہ لگائے گا وہ یار ابھی دل کی مراد پائے گا پہلے مومن سے لے کر آخری مومن تک دونوں ہاتھ بلند کر کے پوری طاقت کے ساتھ پائی نارے پائی تنی زوالا کرارا سلام ہے جو تو سنوں سلام مالک تم سلامت رکھ سین پاک تم کس سدا محتاج نہ کرن لو بھائی اگلیاں دو سطراں اور کمال ہیں او امام حسین دا واسطہ نے انہاں نوں ذہن چ رکھنا ہے اور پورا اس نوں خدا رسپانس ہونا چاہیے سر جاؤ بھائی سرکار سلمان کے ہاتھ نوں انہاں دسا جنہ برداشت کر سکنا ہے ہمارا علی سے تبلا یہی ہے ہاں نظر جب نہ تبلا یہی ہے
کن کا جمالک بنا دے میں مالا کو ایسا ولی مانتا میں عرض کی تھی میں کیا سرکار بادشاہ بڑی بڑی گل دسی سرکار سلمان میں کہ سرکار بڑی گل دسی جی سرکار آخیا جو علی ہے میں وہ نہیں جانتا ہائے ہائے جو علی ہے نا میں وہ نہیں جانتا سرکار آخیا چل میں تین ایک اور فضیلت دس دینا ایک علی دی اور فضیلت دس دینا پھر میں دسن لگا میں علی نو سخی کیو جا منیا جاگے پہ جاگے جتنے تشریف فرماؤ علی نو سخی کیو جا منیا جی سرکار حالت انگوٹھی دیتی اس کا خدا نے بسم اللہ کرا جو رتبہ خدا نے بقا کو دیا ہے علی نے وہ رتبہ خدا کو دیا ہے ہاں جو کہہ دے خدا تو ہمیشہ رہے گا میں مولا کو ایسا سخی مانتا ہوں بس جی حکم مہربانی دا جو ایک شیر جڑا ہے کلندر صاحب ہے جی پڑھیے چلو پھر ایک فرد سانی ہاں کھاتا میرا سننی پہ بیٹھا تو زد نہ کرے آ ہستی تلاش کری جی ہستی محمد صدقہ پوری کائنات نو کھوا رہی ہے دیتا ہے عمران سبھی کو صدقہ کملی والے کا فرد سانی جی دیتا ہے عمران سبھی کو صدقہ کا ایک بار بولے جی صدقہ دیتا ہے عمران سبھی کو صدقہ کملی والے کا زہرا کی ماں خرچہ کرے تو چرچا کملی قبول فرما جشن پڑھی دا نہیں جشن سنی دا نہیں جشن منائی دا ٹھیک ہے جی اے جڑا اچھی صفت اے دی جشن دی او منان ٹھیک ہے جی جشن پڑھن نال وی چنگی گل ہے جشن منایا جائے جشن سنن نال وی چنگی گل ہے جشن منایا جائے صرف میں جشن نہیں منانا ہے صرف تسی جشن نہیں منانا ہے ایک ہستی ہور وی جشن منان آئی ہے او دا منانا ہے جشن ہے جنت تے تانوں جنت نظر آ جائے گی دسیے جی لال صاحب جی جشن ہور کون منانا ہے جشن مناون کان جھولے لالا بلانا چاہیے ہاتھ